الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، اب سے 6 دن کے بعد یا ہو سکتا ہے کہ 5 دن کے بعد ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، یعنی اگلے جمعہ آنے سے پہلے انشاءاللہ ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہو جائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کو بھی ایک منفرد خصوصیت عطا فرمائی ہے اور اس کے خصوصی فضائل بیان فرمائے. یہ اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ یوں تو سال کے 12 مہینے اور مہینے کے 30 کے 30 دن اور دن کے 24 گھنٹے سب اللہ تبارک و تعالی کے پیدا کیے ہوئے ہیں، سب ایک جیسے ہیں دیکھنے میں. دن کے وقت سورج نکلتا ہے، رات کو غروب ہو جاتا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے، دیکھنے میں سارے دن ایک جیسے ہیں، سارے مہینے ایک جیسے ہیں، سارے سال ایک جیسے ہیں. لیکن کسی خاص زمانے کو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے منتخب فرما لیتے ہیں اپنی خصوصی رحمت نازل کرنے کے لیے، اور جب اس کو اپنی طرف منسوب فرما دیتے ہیں یا اپنی رحمت کے لیے اس کو منتخب فرما دیتے ہیں تو اس میں دوسرے دنوں اور مہینوں کے مقابلے میں زیادہ تقدس پیدا ہو جاتا ہے، ورنہ سب برابر ہے. جو کچھ تقدس پیدا ہوتا ہے وہ اللہ جل جلالہ کے اس خاص وقت یا زمانے کو منتخب فرمانے کی وجہ سے ہوتا ہے. جیسے رمضان کا مہینہ اللہ تبارک و تعالی نے منتخب فرمایا اپنی خصوصی رحمتوں کے نزول کے لیے، عبادتوں کی قبولیت کے لیے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت کے دروازے اس میں کھول دیے تو رمضان کا مہینہ مقدس ہو گیا. ورنہ اس میں اور دوسرے مہینوں میں ظاہری اعتبار سے کوئی فرق نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کو منتخب فرما لیا تو اس میں تقدس پیدا ہو گیا. یہ کیوں کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے
اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن ہم جیسے لا علموں کو اس کی وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ انسان جب اپنے دنیا کے کام دھندے میں لگتا ہے تو کام دھندے میں لگنے کی وجہ سے وہ اپنے اصل زندگی کے مقصد سے بعض اوقات دور ہو جاتا ہے یا اس کو بھولا بیٹھتا ہے. پیدا تو ہوا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کے لیے، اللہ جل جلالہ کی اطاعت کرنے کے لیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے. بندگی کے معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی اطاعت، اس کے لیے پیدا کیا. لیکن جب ہم دنیا کے کام دھندے میں لگتے ہیں، تجارت میں، زراعت میں، ملازمت میں، پیسے کمانے میں، اور انسانوں کے ساتھ میل جول میں، بیوی بچوں کے ساتھ ہنسنے بولنے میں، تو اپنے اس مقصد سے جس کے لیے ہم دنیا میں آئے تھے بعض اوقات غافل ہونے لگتے ہیں، اور اس غفلت کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق قائم ہونا چاہیے تھا اس میں کمزوری آنے لگتی ہے. تو تھوڑے تھوڑے وقفوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی خاص دن یا کسی خاص رات یا کسی خاص ہفتے یا کسی خاص مہینے کو کہہ دیتے ہیں یہ ہمارا ہے اور ہم نے اس کو اپنی خصوصی رحمتیں نازل کرنے کے لیے منتخب فرمایا ہے، تاکہ بندے جو ذرا دور بھٹکے جا رہے ہیں وہ ان خاص دنوں میں اللہ تعالیٰ کے قریب آ جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر کے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق قائم کر کے اپنا وہ کمزور پڑتا ہوا تعلق اس کو مضبوط بنا لیں. اس لیے تھوڑے تھوڑے وقفوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ رات بڑی تمہارے لیے رحمت والی ہے، یہ دن تمہارے لیے بڑا کارآمد ہے، یہ مہینہ تمہارے لیے بہت رحمتوں کا موجب ہے، تاکہ بندے اس کی وجہ سے جو دور بھٹکے جا رہے ہیں ان کو قریب لایا جائے. تو یہ رمضان مبارک سے لے کر اور ذوالحجہ اور محرم تک ایک اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلسلہ رکھا ہے. رمضان کا مہینہ آیا تھا، رحمتوں کا مہینہ، اس کے ختم ہوتے ہی شوال شروع ہو گیا اور شوال سے حج کے مہینے شروع ہو جاتے ہیں، اشہر الحج. قرآن الحج اشہر معلومات، قرآن کریم میں فرمایا کہ حج کے کچھ متعین مہینے ہیں وہ شوال سے شروع ہوتے ہیں. شوال آتا ہے، ذوالقعدہ آتا ہے، اور پھر ذوالحجہ کے 10 دن بلکہ 12 دن وہ حج کے لیے اللہ تعالی نے مخصوص فرمائے. ان میں بھی شوال اور ذوالقعدہ جو ہیں یہ حج کی تیاری کے لیے ہیں. پہلے زمانے میں جب لوگ سفر کرتے تھے تو مکہ مکرمہ تک پہنچنا کوئی ایسا نہیں تھا کہ صبح کو بیٹھے اور 3 گھنٹے میں پہنچ گئے، بلکہ مہینے لگتے تھے. تو اس لیے شوال کے مہینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشہر حج کا آغاز فرمایا، گویا یہ حج کی تیاری کے ایام ہیں، حج کے سفر کی تیاری کے ایام ہیں. اور پھر ذوالحجہ کا جو مہینہ آیا جس میں اصل حج ہونے والا ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چند کاموں کے لیے مخصوص کر لیا. اس کام کے لیے مخصوص کر لیا کہ اس میں بعض عبادتیں ایسی ہیں جو اسی ذوالحجہ کے مہینے میں ہی ادا کی جا سکتی ہیں، وہ اور دنوں میں نہیں ہو سکتے. مثلا حج ہے، عرفات کے اندر وقوف ہے، 9 ذوالحجہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حج کا سب سے اعلیٰ رکن مقرر کیا ہے، وہ عرفات کے میدان میں لوگ جمع ہوں، زہر کے بعد سے کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کریں، ذکر کریں، استغفار کریں. یہ اتنی عظیم عبادت، لیکن
یہ صرف 9 ذوالحجہ کے ساتھ مخصوص ہے. آج بھی وہی عرفات کا میدان ہے, آج بھی وہی جگہ ہے, جبل رحمت ہے, مسجد نمیرا ہے, وہی جگہ ہے. لیکن آج جا کر کوئی آدمی صبح سے لے کے شام تک وقوف کرے کچھ بھی نہیں ہوگا, یعنی حج کی کوئی فضیلت حاصل نہیں ہوگی. اس خاص دن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ فضیلت رکھ دی ہے. بتلانا یہ منظور ہے وہی بات کہ کسی چیز میں تقدس اپنی ذات سے پیدا نہیں ہوتا, ہمارے اس کو منتخب کرنے سے پیدا ہوتا ہے, ہمارے اس کو نسبت دینے سے پیدا ہوتا ہے, ویسے نہیں پیدا ہو جاتا. تو اس واسطے ذوالحجہ کے مہینے میں اللہ تعالیٰ کو نے اس مہینے کو منتخب کیا حج کے لیے, جو اور کسی مہینے میں وہ عبادت ادا نہیں ہو سکتی, ذوالحجہ میں ہو سکتی. قربانی کے لیے منتخب کیا کہ قربانی بھی سارے سال اور دنوں میں آپ 1000 بکرے ذبح کرتے رہو, قربانی کی عبادت ادا نہیں ہوگی. 1000 گائیں ذبح کرتے رہو, قربانی کی عبادت ادا نہیں ہوگی. لیکن 3 دن منتخب فرما لیے, 10, 11, 12 ذوالحجہ. اس میں کہہ دیا کہ جتنی تم جانور کے گلے پر چھری پھیرو گے اس سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان دنوں میں کوئی عمل محبوب نہیں. 3 دن میں کر رہے ہو تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قرب کا ذریعہ بن رہا ہے, تقرب کا ذریعہ بن رہا ہے, تمہارے اعمال میں اضافے کا ذریعہ بن رہا ہے, تمہارے درجات اس سے بلند ہو رہے ہیں. وہی کام 9 ذوالحجہ کو کر لو یا 13 ذوالحجہ کو کر لو یا 14 کو, تو کچھ بھی نہیں, قربانی کی کوئی عبادت نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کو اس کام کے لیے مخصوص کر لیا. تکبیر تشریق ہے جو 9 ذوالحجہ سے لے کر اور 13 ذوالحجہ تک جاری رہتی ہے. ہر نماز کے بعد بلند آواز سے تکبیر کہنا, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد, یہ تکبیر تشریق انہی دنوں میں مشروع ہے. آج پڑھ لو, یہ تو اللہ کی بڑائی کا بیان ہے نا, اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا بیان ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہ تعالیٰ کی کبریائی کا بیان ہے, اللہ تعالیٰ کی بڑائی کا اظہار ہے, اللہ تعالیٰ کی حمد کا اظہار ہے. لیکن آج کر لو, آج کر لو تو وہ تکبیر تشریق کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا, وہ ثواب نہیں ملے گا. یہ بتانا منظور ہے کہ جب ہم کہہ دیں اس وقت تو ہے وہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کیا مشروع اور قابل ثواب. اور اپنی عقل سے تم کوئی وقت مقرر کر لو کسی کام کے لیے, اس میں کوئی ثواب نہیں, اس میں کوئی اجر نہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے ذوالحجہ کے مہینے کو چند ایسی عبادتوں کے لیے مخصوص فرمایا ہے جو سال کے کسی اور مہینے میں ادا نہیں ہو سکتی. اور یہی سے یہ سبق ملتا ہے جو بہت بڑا سبق ہے کہ کسی چیز کا عبادت ہونا, کسی چیز کا عبادت اور طاعت ہونا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں موجب اجر و ثواب ہونا, اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ قرآن و سنت میں یا صحابہ کرام کے عمل میں اس کی کوئی اصل موجود ہو, تب تو ہے وہ عبادت. اور جس چیز کے اندر نہ تو قرآن میں اس کا حکم آیا, نہ رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا, نہ صحابہ کرام کے عمل میں اس کا کوئی ثبوت ہے, ایسی چیز اگر ہم عبادت سمجھ کر کریں گے تو وہ عبادت نہیں ہوگی, وہ بدعت بن جائے گی. بدعت کے معنی ہے ایک ایسی نئی چیز اپنی طرف سے ایجاد کرنا کہ جو قرآن و سنت اور صحابہ کرام کے عمل سے ثابت نہیں, اس کو عبادت سمجھ کے کرنا, یہ چیز جو ہے یہ اس کو بدعت بنا دیتی ہے. اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے. جیسے میں ابھی مثال دے رہا تھا نا تکبیر تشریق کی, اللہ کی بڑائی کا بیان ہے نا,
اگر کوئی شخص یہ کہا بھائی ان دنوں میں تو خیر ہے ہی, میں یہ طریقہ جاری کرتا ہوں کہ ذوالقعدہ کی جو ہے آخری عشرے میں بھی بلند آواز سے ہر نماز کے بعد اللہ اکبر اللہ اکبر پڑھنا چاہیے زور زور سے, جیسے کہ تکبیر تشریق پڑھی جاتی ہے ان دنوں میں. آج اگر کوئی یہ کہے اور ساتھ ہی یہ بھی کہے کہ یہ بھی عبادت ہے یہ سنت ہے, تو یہ عمل کیا بن جائے گا؟ یہ بدعت بن جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس جگہ اس کو مشروع کیا ہے اس جگہ کے اندر اگر آپ کرو گے تو وہ سنت ہے, وہ باعث اجر و ثواب ہے. لیکن اگر کوئی شخص اور اپنی طرف سے شروع کر دے تو یہ بدعت ہے, یعنی دین میں اپنی طرف سے اضافہ ہے. حالانکہ دیکھنے میں کوئی بری بات نہیں لگ رہی, اللہ کی بڑائی کے بیان ہو رہا ہے, لیکن غلط جگہ پر ہو رہا ہے, غلط عقیدے کے ساتھ ہو رہا ہے, لہذا وہ بدعت بن گئی اور وہ جائز نہ رہی. یا یہ کہ جیسے ایک زمانے میں ایسا ہوا تھا کہ جب جس دن عرفات میں حاجی جمع ہوتے ہیں اور وہاں پر وقوف کرتے ہیں 9 ذوالحجہ کو, تو بعض لوگوں کے دل میں یہ خیال آیا کہ بھئی وہاں پر لوگ میدان عرفات میں جمع ہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں, چلو ہمارے پاس بھی ایک میدان ہے ہمارے شہر کے باہر, سب لوگ وہاں جمع ہو جائیں, ہم بھی دعا کریں. اس کو یہ ایک زمانے میں یہ ایک رسم نکلی تھی, اور ہوا یہ کہ لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا بھائی وہ اس کی مشابہت اختیار کرنے کے لیے عرفات کے میدان کی, اور عرفات کے میدان میں جو عبادت ہو رہی ہے اس کی مشابہت اختیار کرنے کے لیے چلو بھائی ایک سارے شہر والے اپنے شہر کے باہر ایک میدان میں جمع ہوں گے اور وہاں بھی سارا دن گزاریں گے اور وہیں پر نفلیں پڑھیں گے اور دعا کریں گے اور کھڑے ہوں گے اور وقوف کریں گے. یہ سلسلہ شروع ہوا تو علماء کرام نے اس کی مخالفت کی, اس کو تعریف کہتے تھے, فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اس کو تعریف کہتے ہیں, یعنی عرفات منانا, عرفات منانا کہ وہاں عرفات میں لوگ جمع ہو رہے ہیں ہم یہاں پر میدان میں جمع ہو کر وہی کام کریں گے. تو علماء کرام نے فرمایا کہ یہ بدعت ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عبادت کے لیے اس جگہ کو خاص فرمایا, اس زمانے کو خاص فرمایا, اس کے علاوہ کہیں اور کرو گے تو یہ عبادت نہیں ہے, یہ اپنی طرف سے اپنا ایک شوق پورا کرنا ہے. اور دین شوق پورا کرنے کا نام نہیں, دین اللہ جل جلالہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا اتباع کا نام ہے, اس واسطے بدعت ہو گیا. تو بہت سی بدعتیں جو ہمارے معاشرے کے اندر رواج پا گئی ہیں, بعض لوگ کہتے ہیں بھائی اس میں کیا خرابی ہے, یہ تو اللہ کا نام لینا ہو رہا ہے, یا یہ اس میں لوگ جمع ہو رہے ہیں اور قرآن شریف ختم کر رہے ہیں یا کچھ اس طرح کی باتیں, تو وہ اس لیے بات غلط ہے کہ عبادت وہی ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو عبادت قرار دیا, جس کو صحابہ کرام نے جس پر عمل کیا, اپنی طرف سے گھڑ کر ہم کوئی طریقہ ایجاد کر لیں وہ عبادت نہیں ہوتی, نہیں کہلاتی. تو یہ ایک بہت بڑا سبق ہے جو ذوالحجہ کے مہینے سے ہمیں مل رہا ہے. اس کی ذوالحجہ کی پہلی 10 راتیں ان کے لیے کچھ خاص احکام نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائے ہیں. پہلا حکم جو دیا ہے وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھتے ہی یہ فرمایا کہ جس شخص کو قربانی کرنی ہو, جس شخص کو قربانی کرنی ہو تو وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنے بال نہ کاٹے, اپنے ناخن نہ کاٹے. یعنی 10 دن اس طرح گزارے کہ اس دوران نہ بال کاٹے نہ ناخن کاٹے, یہ مستحب ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دی ہے, صحیح مسلم کے اندر اس کی حدیث موجود ہے. تو اس میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ بھئی بال نہ کاٹو اور ناخن نہ کاٹو, یہاں تک کہ جب قربانی کر لو
تو پھر بے شک بال بھی کاٹ لو ناخن بھی کاٹ لو. یہ اس شخص کے لیے ہے جس کو قربانی کرنی ہو. قربانی یا تو فرض ہی نہیں کسی ذمہ یا وہ کرنا نہیں یعنی فرض نہیں ہے اور وہ کرنا بھی نہیں چاہتا. بعض لوگ تو ایسے ہوتے ہیں نا کہ اگرچہ فرض نہیں ہے ان کے ذمہ لیکن کرنا چاہتے ہیں, ان کا بھی یہی حکم ہے. اور جن جو کرنا ہی نہیں چاہتا, فرض بھی نہیں ہے کرنا بھی نہیں چاہتا, تو اس کے لیے یہ حکم نہیں ہے. حکم اس کے لیے ہے کہ جو قربانی کرنا چاہتا ہو, چاہے واجب چاہے نفلی. یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے کہ ناخن نہ کاٹو بال نہ کاٹو. اب اللہ تعالیٰ نے جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکم دے دیا تو ہمارا کام تو یہ ہے کہ اس کی تعمیل کریں. اس کی کیوں دیا, کیا حکمت ہے اس میں, اس میں پڑھنے کی ضرورت ہے نہیں. لیکن علماء کرام نے چونکہ ہر حکم ایسا ہوتا ہے کوئی نہ کوئی حکمت اس میں ہوتی ہے, تو زیادت اطمینان کے لیے بعض علماء کرام نے یہ فرمایا کہ یہ حکم اس لیے دیا کہ یہ زمانہ ہے حاجیوں کے حج پر جانے کا, احرام باندھنے کا. جب حاجی حج کا احرام باندھتا ہے تو اس کے اوپر بہت سی پابندیاں عائد ہوتی ہیں. سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا, خوشبو نہیں لگا سکتا, بال نہیں کاٹ سکتا, ناخن نہیں کاٹ سکتا جب تک کہ حالت احرام میں ہے. تو جو لوگ حج کو نہیں گئے اور قربانی کرنے والے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا حصہ ان پابندیوں کا ان کے اوپر بھی بطور استحباب عائد کر دیا گیا. تم بھی ایسی پابندیاں کر لو آٹھ نو دن, نو دس دن تک, تو بال نہ کاٹو ناخن نہ کاٹو. تو تھوڑی سی مشابہت پیدا کر دی کس کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ جو حج کا احرام باندھ کر گئے ہیں اور ان کے اوپر بہت سی پابندیاں عائد ہوئی ہیں, ان کے ساتھ مشابہت پیدا کرنے کے لیے یہ ایک مستحب قرار دے دیا گیا, تاکہ جب میدان عرفات میں اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کی بارشیں برس رہی ہوں تو اس کا کوئی چھینٹا ہمارے اوپر بھی آ جائے جنہوں نے ان کی مشابہت اختیار کی کہ تیرے محبوب کی یا رب شباہت لے کے آیا ہوں, حقیقت اس کو تو کر دے میں صورت لے کے آیا ہوں. تو یہ اس نقطہ نظر سے شاید یہ حکم دیا گیا ہو. لیکن جیسے میں نے عرض کیا, یہ مشابہت پیدا کرنا اسی وقت عبادت ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا. اپنی طرف سے کوئی کہے بھائی میں بھی آرام باندھ کے رہوں گا ان دنوں میں, اور وہ پابندیاں جو حالت آرام میں ساری اٹھاؤں گا, سلا ہوا کپڑا نہیں پہنوں گا, خوشبو نہیں لگاؤں گا اور سر نہیں ڈھکوں گا وغیرہ, تو یہ بدعت ہو جائے گا. کیونکہ حضور نے اس کا حکم نہیں دیا. حضور نے حکم دیا کتنا, بال نہ کاٹو اور ناخن نہ کاٹو, بس اس حد تک آپ نے حکم دیا, تو اس حد تک شباہت اختیار کرنا باعث اجر و ثواب ہوگا انشاءاللہ. دوسری بات یہ فرمائی کہ عشرہ ذلحجہ کا جو دس دن ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی عبادت کے لیے بہت محبوب ہے. یعنی رمضان کے بعد کوئی زمانہ اللہ تعالیٰ کو اپنی عبادت کے لیے اتنا پسند نہیں جتنا یہ دن ہے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دن کا, یہ پورے دن جو ہیں ان میں سے جس دن بھی آدمی روزہ رکھے, ایک دن کا روزہ سال بھر کے روزے کے برابر ہے. تو نو دن روزے کے ہیں, دسواں دن تو عید کا ہے, اس میں روزہ رکھنا حرام ہے, لیکن نو دن جو ہیں ان میں سے جس دن بھی آدمی روزہ رکھے تو ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزوں کے برابر ہے, جتنی بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دے. اور یہ جو راتیں آ رہی ہیں, دس کی دس راتیں, پہلی رات سے لے کر دسویں رات تک, ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ نے اتنی اس کو فضیلت عطا فرمائی ہے. لہذا اگلے جمعہ سے پہلے انشاءاللہ یہ راتیں شروع ہو جائیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے ہمیں ان راتوں سے اور ان دنوں سے صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.